अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मोहम्मद अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टेक्निकल अली जान। आज की इस वीडियो में आपको इस्लामिक कंटेंट भरपूर देखने को मिल जाएगा। अगर आप अपने यूट्यूब चैनल पे एक दिन में 10 वीडियोस भी अपलोड करना चाहें तो यकीन करें, आज की इस वीडियो में आपको जहां से कंटेंट बताने जा रहा हूं वहां से आप कंटेंट लेके, आप टॉपिक लेके एक दिन में 10 वीडियोस भी बना सकते हैं। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशनल होने वाली है, तो वीडियो को शुरू से लेके एंड तक आपने लाजमी देखना है। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि हमारी जो भी नई वीडियोस आएँ आपको सबसे पहले देखने को जो है वो मिल सकें। अगर तो आपका यूट्यूब चैनल इस्लाम के रिलेटेड है, इस्लाम के रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते हैं, इस्लामिक हिस्ट्री के रिलेटेड, इस्लाम के रिलेटेड जो भी वीडियोस होती हैं वो आप अपलोड करते हैं, लेकिन आपके पास टॉपिक नहीं है, तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपको ढेर सारे भरपूर टॉपिक्स जो हैं वो इस्लामी स्टोरीज़ के रिलेटेड, इस्लामी हिस्ट्री के रिलेटेड और इस्लामी वीडियोस बनाने के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा टॉपिक्स मिल जाएंगे, जिस पे आप भरपूर वीडियोस भी बना सकते हैं। अनकरीब रमज़ान अल मुबारक महीना आने वाला है, बाबरकत महीना रमज़ान अल मुबारक आने वाला है, और उसके हवाले से अगर आप वीडियोस बनाएंगे अपने यूट्यूब चैनल पे तो डेफ़िनेटली आपको काफ़ी ज़्यादा जो है वो अच्छा रिस्पांस मिलेगा और आपके अच्छे व्यूज़ भी आएंगे। तो उसके लिए कंटेंट आपने कहाँ से लेना है, अब मैं आपको मोबाइल पे चल के बताता हूँ कि आपने जो है वो कंटेंट कहाँ से लेना है इस्लामी वीडियोस बनाने के लिए। मोबाइल पे आने के बाद सबसे पहले तो आपने कोई एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो मैं गूगल क्रोम को ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपने सिंपल सर्च कर लेना है उर्दू पॉइंट, और उर्दू पॉइंट की वेबसाइट को जो है वो ओपन करना है। पहले बता दूँ आपको, मैं आपको आज की इस वीडियो में भरपूर कंटेंट देने वाला हूँ। आपको ये नहीं बताऊँगा कि आपने इसको जो है वो कॉपी पेस्ट कैसे करना है, इसको एडिट कैसे करना है। सिंपल कंटेंट होगा उर्दू चैनल्स के लिए। अगर आप उर्दू इस्लामिक चैनल्स पे वीडियोस जो हैं वो बनाते हैं, इस्लामिक वीडियोस बनाते हैं, तो वेबसाइट को ओपन करने के बाद आपको टॉप राइट साइड पे एक 3 लाइंस मिलेंगी, आपने इसके ऊपर प्रेस करनी है। जैसे ही इसके ऊपर प्रेस करेंगे तो आपके पास ऑप्शंस आ जाएंगी। तो आपने नीचे आएंगे तो आपको इस्लाम मिल जाएगा, इस्लाम कैटेगरी, इसके ऊपर आपने जो है वो सिलेक्ट करना है। तो आपको जो है वो इधर सारा कुछ मिल जाएगा। इधर आपको इतने ज़्यादा टॉपिक्स मिल जाते हैं इस्लाम के रिलेटेड वीडियोस बनाने के कि आप दिन में 10 से ज़्यादा वीडियोस भी बना सकते हैं यहाँ से टॉपिक लेके, और कोई कॉपीराइट क्लेम और स्ट्राइक जो है वो नहीं आने वाला। अगर हम नीचे आएँ तो इधर हमारे पास इस्लामिक डेट लिखी हुई है, इंग्लिश डेट भी लिखी हुई है। उसके बाद नीचे अगर आएँ तो इस्लामाबाद के अंदर हमारे पास इस टाइम क्या नमाज का टाइम है, सूरज किस टाइम गुरूब होगा, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से वो भी आप देख सकते हैं। इस पे भी आप वीडियोस बना सकते हैं। टाइम टू टाइम अपने व्यूवर्स को ये भी बता सकते हैं कि ये टाइम हो रहा है या ये टाइम हो रहा है, पोस्ट वगैरह लगा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद आपको सहर और इफ्तार का टाइमिंग जो है वो भी आपको इधर से पता चल जाएगा। ठीक है, सुन्नी का क्या टाइमिंग है, शिया का क्या टाइमिंग है। उसके बाद कुरान करीम की सूरतें जो हैं वो भी आपको इधर मिल जाएंगी, सूरतुल कैफ, सूरतुल खलक, सूरतुल मुज़म्मिल, सूरतुल रहमान, सूरतुल यासीन। आपको यहाँ पे सारी सूरतें जो है वो भी देखने को मिल जाती हैं। नीचे आएंगे तो आपको हदीस बुक्स इन उर्दू के अंदर आपको हदीस की किताबें मिल जाती हैं, सही बुखारी, सही मुस्लिम, सुनन इब्ने माजा हो गया, सुनन इब्ने दाऊद, सारी किताबें मिल जाती हैं। आप इसको जो है वो प्रेस करें और आपके पास उर्दू के अंदर PDF फाइल आ जाएगी। आप उसको डाउनलोड करके अपने मोबाइल में सेव रख सकते हैं और उससे कंटेंट ले सकते हैं। ठीक है, नीचे आएंगे तो आपको इधर जो है वो बताया जाएगा, पूरा कैलेंडर दिखाया जाएगा, उर्दू इस्लामिक कैलेंडर दिखाया जाएगा कि आज कौन सी डेट है, आज इंग्लिश कौन सी डेट है और इस्लामिक कौन सी डेट है। नीचे आपको जो है वो इवेंट्स बताए हुए हैं, इस्लामिक इवेंट्स, मतलब शब महराज है 19 तारीख को, उसके बाद जो है वो शब बारात है 8 मार्च को, उसके बाद जो है वो तकरीबन कल जो है शब महराज है। आज मैं जो वीडियो बना रहा हूँ कल है जो शब महराज है। उसके बाद शब बारात जो है वो 8 मार्च को है। रमज़ान अल मुबारक का पहला जो है वो रोज़ा है 23 मार्च को। ईद उल फितर आ रही है 22 तारीख को, 22 अप्रैल को। उसके बाद ऐसे ही अगर नीचे आएँ तो ईद उल अज़हा आ गई। सारी आपको जो है वो इवेंट्स जो हैं इस्लामिक इवेंट्स वो भी आपको देखने को मिल जाते हैं। नीचे फेमस नात ख्वां आ जाते हैं। ठीक है, जो भी नात ख्वां हैं आपके। उसके बाद हमारे पास कुरान PDF सूरत आ जाएगी, मतलब सूरत आपको मिल जाएगी अरेबिक PDF फ़ाइल। ठीक है, आप यहाँ से वो भी जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। सारी सूरतें आ जाएंगी जो आपको नहीं मिलती। नीचे लिखा हुआ है ब्राउज़ कुरान PDF सूरत, यहाँ से आपको सारी जैसे प्रेस करेंगे अगर सारी आपके पास सूरत आ जाएंगी PDF फ़ाइल में। मसनून की दुआएं
اس میں یہ ہے کہ آپ طواف کرتے وقت کی دعا وہ بھی آپ کے پاس لکھی ہوئی ہے. آپ اس ٹاپک پہ بھی ویڈیو بنا سکتے ہیں کہ طواف کرتے وقت آپ کو کون سی دعا پڑھنی چاہیے, اس کو ڈیٹیل کر کے بیان کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, نیا امامہ یا نئی چادر پہنتے وقت کی دعا. ٹھیک ہے, کوئی مصیبت آئے تو یہ دعا پڑھیے. اسی طرح آپ کو ادھر ساری دعائیں مل جاتی ہیں. یہاں پہ آپ مسنون کی دعائیں لکھا ہوا ہے, براؤز مسنون کی دعائیں, یہاں پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں. آگے مزید اگر دیکھیں تو آپ ادھر یہاں سے دیکھ سکتے ہیں اسلامک انفارمیشن. ڈو یو نو قرآن ورسز اباؤٹ پریئر, یہ بھی آپ ادھر دیکھ سکتے ہیں. اے کمپلیٹ گائیڈ آن ڈو مسلم ڈرنک, کیا مسلم شراب پیتے ہیں یا پھر ڈرنک کرتے ہیں, اس پہ کمپلیٹ گائیڈ آپ کو مل جاتی ہے. آپ اس پہ تھمبنیلز بنا کے لکھ سکتے ہیں کیا مسلمان شراب پی سکتے ہیں یا پھر ڈرنکس لے سکتے ہیں, اور اس کے اندر آپ ڈیٹیل سے یہ بیان کر سکتے ہیں. سورۃ العمران کے جو ہے وہ فائدے لکھے ہوئے ہیں, بقرہ عید کی ڈیٹ. ٹھیک ہے, اس طرح آپ کو ساری انفارمیشن ادھر مل جاتی ہے. نیچے آئیں تو آپ کو جو ہے وہ ادھر سمپل جو ہے وہ اور بھی چیزیں کافی زیادہ جو ہے وہ دیکھنے کو مل جاتی ہیں. نیچے آئیں گے تو آپ کو پریئر ٹائم مل جاتا ہے, مطلب نماز کا ٹائم یونائٹڈ اسٹیٹ میں کون سا ہے, پاکستان میں کیا ٹائمنگ ہے, انڈونیشیا میں کیا ٹائمنگ نماز تھی, وہ بھی آپ کو دیکھنے کو مل جائے گی. رمضان ٹائمنگ آ گئی ہمارے پاس پاکستان میں اور سارے دوسری کنٹریز میں. ٹھیک ہے, اس کے بعد نیچے آئیں تو آپ کو ملتا ہے امپورٹنٹ اسلامک انفارمیشن. 6 کلمے ہو گئے, حج, تراویح, اعتکاف, صدقہ, محرم, زکوٰۃ, فطرانہ, سارا کچھ کیسے جائز ہے, کس وقت جائز ہے, کس پہ جائز ہے, یہ سارا کچھ بھی اس کے اندر آپ کو دیکھنے کو مل سکتا ہے. اور آپ اس پہ بھی ویڈیوز بنا سکتے ہیں کہ کس کو فطرانہ جائز ہے, کس اور اعتکاف کیسے رکھا جاتا ہے, صدقہ کس کو جائز ہے, کون صدقہ دے سکتا ہے. اس کے علاوہ آپ زکوٰۃ جو ہے وہ کس پہ فرض ہو جاتی ہے, تہجد وغیرہ کے کیا مطلب ہوتا ہے, کس طرح تہجد پڑھنی ہوتی ہے, کتنی تراویح ہوتی ہیں, یہ سارا کچھ آپ یہاں سے دیکھ کے اپنی ویورز کو جو ہے اپنے یوٹیوب چینل پہ جا کے بتا سکتے ہیں. تو یہاں سے آپ کو بھرپور کنٹینٹ دیکھنے کو مل سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ اسلامک بکس کے ذریعے جو ہے وہ مطلب لینا چاہتے ہیں انفارمیشن, اور اسلامک بک سے انفارمیشن لے کے اپنے یوٹیوب چینل پہ اپلوڈ کرنا چاہتے ہیں چھوٹی چھوٹی جو ہے وہ لے کے, تو وہ کیسے لینی ہے, آپ نے نیو پروجیکٹ اوپن کرنا ہے, ادھر لکھنا ہے اسلامک بکس ان اردو, آپ نے یہ لکھنا ہے تو آپ کے پاس یہ اسلامک بکس آ جائیں گی. آپ نے یہ بیسٹ بکس اردو بکس اس کو پریس کرنا ہے اور یہ ویب سائٹ اوپن کر لینی ہے. ادھر آپ کو ساری اسلامک بکس جو ہیں وہ اردو میں مل جاتی ہیں فری آف کاسٹ. سو ادھر سے آپ فریلی جو ہے وہ اپنے یوٹیوب چینل پہ بکس جو ہے ڈاؤن لوڈ کر کے اس کے اندر سے انفارمیشن لے کے لکھ کے اس کو اپنی ویڈیو کی ایک شکل دے کے اپنے یوٹیوب چینل پہ اپلوڈ کر سکتے ہیں. تو ادھر اگر آپ دیکھیں تو ماہ رجب کی چند غلط فہمیوں کا ازالہ, ٹھیک ہے, اس پہ آپ کو جو ہے وہ ساری بک مل جاتی ہے. نیچے آئیں گے تو آپ کو مساجد کے فضائل, مسائل اور مستلقہ اموات پر جو ہے وہ امور پر آپ کو ادھر بھی ایک بک مل جاتی ہے, پوری بک. آپ اس پہ بھی ایک ویڈیو بنا سکتے ہیں. حاملین قرآن, فضائل, ادائب اور احکام, ٹھیک ہے, اس پہ بھی آپ ایک ویڈیو بنا سکتے ہیں. آپ اگر اگر آپ کو ایک بک دوں, ایک بک سے اگر آپ ویڈیوز نکالنا چاہیں تو ایک بک سے بھی آپ بہت ویڈیوز نکال سکتے ہیں اگر آپ بک کو پڑھیں تو. ٹھیک ہے, اگر آپ صرف یہی کام کرتے ہیں, مطلب آپ اردو کے ریلیٹڈ ویڈیوز بناتے ہیں اسلام کے ریلیٹڈ, تو آپ اس طرح کی بکس ڈاؤن لوڈ کر کے رکھیں اور پڑھتے رہیں. جہاں پہ آپ کو لگے کہ یار اس ٹاپک پہ ویڈیو بننی چاہیے اور میرے ویورز کو اس کے بارے میں بھی پتہ ہونا چاہیے, تو آپ وہ اسپیسیفک لائن جو ہیں اس کو ایک اسکرپٹ اس کی بنائیں. ٹھیک ہے, ایک اچھے طریقے سے اس کو جو ہے وہ لکھیں اور پھر اس کو جو ہے وائس اوور کر کے اپنے یوٹیوب چینل پہ اپلوڈ کریں, وہ ویڈیو بنائیں. ڈیفینیٹلی آپ کو بہت اچھا رسپانس ملے گا. اگر آپ اس کے اوپر پریس کرتے ہیں, کوئی بھی بک ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے اس کے اوپر جو ہے وہ پریس کر لینا ہے. بک آپ کے پاس جو ہے وہ اوپن ہو جائے گی. آپ PDF فائل میں اس کو جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے موبائل میں محفوظ بھی کر سکتے ہیں. سو بک میرے پاس جو ہے وہ جیسے ہی میں نے پریس کیا تو ایسا انٹرفیس آ گیا. اب ادھر 3 MB کی جو ہے پوری بک ہے. میں اس کے اوپر پریس کرتا ہوں, نیچے لنک 2 ہیں, ایک لنک کے اوپر آپ نے پریس کرنا ہے, کچھ تھوڑا سا ٹائم لگے گا اور آپ کی جو ہے وہ ڈاؤن لوڈنگ سٹارٹ ہو جائے گی, اور آپ ایزیلی اس کو جو ہے وہ پہلے تو آپ پڑھ بھی سکتے ہیں اور اس کے بعد آپ اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. اب یہ ڈاؤن لوڈ ہو کے میرے پاس جو ہے وہ اوپن ہو جائے گی آٹومیٹکلی. میں آپ کو بھی دکھا دیتا ہوں, آپ کے سامنے ہی لوڈنگ ہو رہی ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بک پہلا پیج, ٹھیک ہے, 161 پیج ہیں اس بک کے. پہلا پیج یہ ہے آپ کی جو ہے وہ بک یہاں سے سٹارٹ ہونے والی ہے. یہاں سے پوائنٹس دیے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, فضل, قرآن پر نقطے اور اعراب لگانا,
قرآن پاک کو کسی ناپاک چیز سے لگانا جائز ہے یا نہیں، قرآن کی حفاظت اور اس کا ادب و احترام، ٹھیک ہے، بے وضو شخص کا قرآن کو چھونا۔ تو اس طرح آپ جو ہے وہ مطلب ہر ٹاپک پہ ویڈیو بنا سکتے ہیں۔ یہاں سے آپ کی جو ہے بک سٹارٹ ہو رہی ہے، پڑھنا سٹارٹ کریں۔ جس ٹاپک کو آپ کور کرنا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں، وہ آپ ادھر سے دیکھ سکتے ہیں۔ دیکھیں، اگر آپ ویڈیو بنانا چاہتے ہیں سونے کے وقت پڑھنے کی متعصب صورتیں، تو آپ نے جو ہے وہ ادھر سے آپ نے پیج نمبر دیکھنا ہے، اور پیج نمبر پہ آ کے آپ نے جو ہے وہ لائنز پڑھ لینی ہیں، ٹھیک ہے، صورتیں دیکھ لینی ہیں اور اس پہ ویڈیو بنا دینی ہے، سمپل۔ اب اس کو کاپی کیسے کرنا ہے، اس پہ ویڈیو کیسے بنانی ہے، اس پہ میں آلریڈی ویڈیوز بنا چکا ہوں، اور اس ویڈیو میں تو ڈیفینیٹلی نہیں بتاؤں گا، ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی۔ امید ہے ان ویب سائٹس پہ جا کے کنٹینٹ ڈھونڈیں گے تو آپ ایک ویب سائٹ سے ہی اپنی 100 سے زیادہ ویڈیوز بنا سکتے ہیں، اور آپ کو کنٹینٹ زیادہ دیکھنے کو ملے گا، ٹھیک ہے۔ امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو کافی کچھ سمجھ لگ گیا ہوگا، اور اگر ویڈیو اچھی لگی تو اپنے بھائی کے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئکن کو بھی پریس کریں، تاکہ میری جو نئی ویڈیوز ہیں آپ کو سب سے پہلے دیکھنے کو مل سکیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔